الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. الوزن ایک جیسا ہو ان چھ چیزوں کے اندر، سونا، چاندی اور گیہوں، جو، کھجور اور آخری نمک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في موضع آخر: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. معزز علماء كرام، قابل احترام مهمانان، دور اور نزدیک سے تشریف لائے حاضرین مجلس، آپ سب کا اس علمی ورکشاپ کے اندر استقبال ہے. ہم سب آپ کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں، اہلاً و سہلاً کہتے ہیں. آپ اپنے گھر سے اپنے گھر تشریف لائے ہیں، لیکن ایک عظیم مقصد لے کر کے، اور یہ عظیم مقصد جہاد فی سبیل اللہ ہے. اللہ ہمیں ہمارے ان نیک مقاصد کے اندر پوری کامیابی عطا فرمائے،
ہمارے سفر کو، ہماری تھکاوٹوں کو، ہماری کوششوں کو، اور اس راستے میں جو مشقتیں اور پریشانیاں آپ نے برداشت کی ہیں، ان سب کو اللہ رب العالمین قبول فرمائے. اعلان سے آپ کو بخوبی معلوم ہو چکا ہوگا کہ یہ کوئی تقریری پروگرام نہیں ہے، بلکہ درس اور سبق علم لینے کی شکلوں میں سے ایک شکل ہے. اسی تعلق سے اس پروگرام کو رچایا اور بسایا گیا ہے تاکہ ہم یہاں پہنچ کر ایک اہم ٹاپک سے متعلق کچھ علمی باتیں سن کر اپنی زندگی کے اندر، جو کہ کاروباری زندگی ہے، اس زندگی کے اندر بہتری لانے کی کوشش کر سکیں. دراصل یہی مقصود ہے ہر انسان کا اور خاص طور سے مسلمان کا، کہ اللہ رب العالمین اس کے مقاصد کو قبول فرمائے جس مقصد کے لیے اللہ نے پیدا کیا ہے. یہ تبھی پورا ہو سکتا ہے جب حلال راستے سے اسے مال اور دولت میسر آ سکے اور حلال راستے میں اسے صرف کر سکے، جیسا کہ مشہور حدیث کے اندر اس کا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ فرمایا ہے. اس لیے شروع سے آخر تک آپ کی پوری توجہ درکار ہوگی تاکہ ہم سب اس سفر کو آسانی کے ساتھ کچھ حاصل کرتے ہوئے طے کر سکیں. اللہ ہم سب کو توفیق بخشے. آج کے اس یا اس ورک شاپ کا جو اصل موضوع ہے وہ سات اہم بنیادی اصول ہیں، اور جن کے حوالے سے آپ کو مذکرات بھی دیے گئے ہیں اردو میں بھی اور رومن اور انگلش میں بھی. یہ سات اہم اصول تجارت سے متعلق ہیں اور یہ بنیادی ہیں. اصول اور بھی ہیں، پر سارے اصول ان دو دنوں کے اندر بیان نہیں کیے جا سکتے، انہیں لیا نہیں جا سکتا. لیکن جو کچھ آسانی کے ساتھ ممکن ہے لینا، اسے لینے کی اس ورکشاپ کے اندر کوشش کی گئی ہے. ان ساتوں اصول کو ذکر کرنے سے پہلے بیع سے متعلق، تجارت سے متعلق کچھ بنیادی باتیں آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں. تجارت کا معنی اور مفہوم، اس کی اہمیت اور فضیلت کے حوالے سے بإذن اللہ ہم ہی میں سے ایک شخصیت ہیں جو آپ کے درمیان کل کسی وقت میں انشاءاللہ تشریف لائیں گے، اور اس موضوع کے حوالے سے مختصر وقت کے اندر کچھ اہم باتیں رکھیں گے. اس لیے میں تجارت کے حوالے سے ان باتوں سے ہٹ کر کچھ اور بنیادی چیزیں جو اس ٹاپک سے ہٹ کر کے ہیں، میں اس درس کے اندر آپ کے سامنے بیان کرنا اس لیے مناسب سمجھتا ہوں تاکہ اصول کے ذکر کرنے سے پہلے ایک عام سا تصور تجارت اور بیع سے متعلق ہمارے درمیان آ سکے. آئیے ہم آپ کو بلا کسی تمہید کے انہی باتوں کی طرف
لے چلیں کہ ان اصول اور ان بنیادوں کو ہم اچھی طرح سے ذہن نشین کریں. ان سے پہلے یہ چند اہم باتیں آپ کے گوش گزار ہوں. سب سے پہلی بات کہ تجارت دراصل خرید و فروخت کا نام ہے, اور آئندہ انشاءاللہ اس کا تذکرہ ایک ٹاپک کے اندر آئے گا. خرید و فروخت کا نام ہے, خریدنا اور بیچنا. تو یہ کیا چیز ہے خریدنا اور بیچنا؟ عربی زبان میں اسے بیع کہتے ہیں, باع یبیع بیعا. اللہ رب العالمین نے فرمایا وأحل الله البيع وحرم الربا, اللہ نے بیع کو حلال اور ربا یعنی سود کو حرام قرار دے دیا ہے. دراصل یہ اس کا مفہوم ہے سرسری طور پر. بیع کا ایک سادہ سا مفہوم ہے, یعنی کسی سامان کو لینا اور دینا. اگر فقہا کی اصطلاح میں بیع کا مفہوم ذہن نشین کرنا چاہیں تو اسے ان الفاظ میں بیان کیا گیا ہے, مبادلۃ مال ولو فی الذمہ او منفعۃ مباحۃ بمثل احدهما على التأبيد غير ربا ولا قرض. یہ بیع کا وہ معنی جو فقہا بیع بول کر کے مراد لیتے ہیں فقہی کتابوں کے اندر. کیا مفہوم ہے اس کا؟ مال کے بدلے میں مال لینا, ایک طرف سے مال ہو اور دوسری طرف سے بھی مال ہو, مال دے کر مال لینا. اس کی دو شکلیں ہوتی ہیں. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ دونوں نے ہاتھوں ہاتھ دیا اور لیا, ایک شکل تو یہ ہے. دوسری شکل یہ ہوتی ہے کہ ہاتھوں ہاتھ تو نہیں پر اسے ایک دوسرے کے ذمے میں لیا گیا, ہمیں فلاں چیز چاہیے, ہے تو نہیں پر ہم اسے آپ کے لیے حاضر کر سکتے ہیں, ہے ہمارے پاس پر اس وقت موجود نہیں ہے. اسی کو ذمہ اور عہد کہتے ہیں, ذمے کے اندر موجود ہو اور ایک طرف سے یا دونوں طرف سے اس معاملے پر تبادلہ کیا جائے. اور یہ معاملہ صرف ظاہری چیزوں میں نہیں ہوتا. مثال کے طور پر یہ لاؤڈ اسپیکر ہمیں لینی ہے, ہم نے ایک طرف سے دیا اور دوسری طرف سے ہمیں یہ لاؤڈ اسپیکر مل گیا, یہ ظاہری چیزوں کو لینا اور دینا ہے. ایک اور چیز ہوتی ہے جو ظاہری نہیں ہوتی پر فائدے کی ایک چیز ہے جو ہمیں ملتی ہے. مثال کے طور پر دو گھروں کے بیچ میں راستہ خرید لینا تاکہ آنے جانے والے اس سے فائدہ اٹھا سکیں. ہم نے زمین نہیں خریدا, ہم نے آنے اور جانے کے فائدے کو خریدا ہے. یعنی زمین کا مالک کوئی اور ہے, ہم نہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ زمین کا مالک ہمیں آنے اور جانے کی اجازت دے دے. تو یہ اجازت ہم نے خریدی ہے, اسی کو فائدہ کہتے ہیں, نفع کہتے ہیں. تو یہ بھی خریدی اور بیچی جاتی ہے پر نفع دکھنے میں تو نہیں آتا, یا اسے لینے اور دینے والی چیز نہیں ہے لیکن اس کا تبادلہ ہوتا ہے. تو یہ دوسری شکل ہے جو خرید اور فروخت کے
ضمن میں آتی ہے. کبھی کبھار وقتی طور پر انسان کسی چیز کو لیتا اور دیتا ہے, جسے کسی سے آپ کوئی سامان مانگ کر لے آئیں, فائدہ اٹھا لیں پھر دے دیں, وقتی. اس کو بیع نہیں کہتے ہیں. بیع کہتے ہیں کہ آپ نے کچھ دیا اور لیا ہمیشہ کے لیے, یہ آپ ہی کا ہو گیا, آپ اس کے مالک ہو گئے, اب اس پر کسی کا کوئی حق نہیں ہے, ہمیشہ کے لیے معاملہ ہو گیا. تو اگر ہمیشگی کی صفت اس کے اندر نہ بڑھائی جائے تو پھر بیع نہیں ہوتا. اس لیے ضروری ہے کہ تبادلے والی شکلوں میں ضروری ہے اس قید کا اضافہ کرنا کہ وہ ہمیشہ کے لیے ہو, لینے اور دینے کا یہ معاملہ ہمیشہ کے لیے ہو. تو یہ ہے دراصل وہ معنی اور مفہوم جو بیع بول کر کے فقہا مراد لیتے ہیں, دونوں طرف سے لینے اور دینے کا تبادلہ ہو, کسی نفع بخش چیز کے حوالے سے جو کہ موجود ہو یا موجود نہ ہو, اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس معاملے کو کیا جائے, اس کا نام ہے بیع. ابھی میں نے ذکر کیا کہ دونوں طرف سے مال کا تبادلہ ہو. یہ مال کیا چیز ہے؟ مال کسے کہتے ہیں؟ مال کیا چیز ہے؟ مال دراصل نام ہے ہر وہ سامان جو قابل انتفاع ہو, ہر وہ سامان جس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہو اس کو مال کہتے ہیں. ہر وہ سامان جس سے فائدہ اٹھایا جانا جائز ہو شریعت کی نگاہ میں بغیر کسی حاجت اور ضرورت کے, ہر سامان جس سے فائدہ اٹھایا جانا جائز اور درست ہو بغیر کسی حاجت اور ضرورت کے. مثال کے طور پر آپ کے ہاتھ میں گھڑی ہے, آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, یہ مال ہے. آپ کے جیب میں روپیہ ہے, اس سے فائدہ آپ اٹھا سکتے ہیں, یہ مال ہے. آپ کے سامنے کرسی ہے, آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, یہ مال ہے. ہر وہ چیز جسے شریعت اسلامیہ نے جائز قرار دیا ہو اور اس سے فائدہ اٹھایا جانا ممکن ہو بغیر کسی حاجت اور ضرورت کے, تو اس کا نام مال ہے. اس لیے کہا مبادلۃ مال ولو فی الذمہ, مال کا تبادلہ ہو تو اس میں روپیہ اور پیسہ اور سامان وغیرہ سب داخل ہے, تو اس کا نام مال ہے. میں نے کہا بلا حاجہ, حاجت اور ضرورت کے بغیر. ایسا کیوں کہا؟ کیونکہ اسلام نے بعض حالات میں مسلمانوں کو اجازت دیا ہے کہ وہ حرام چیزوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں بعض حالات میں. جیسے ایک انسان موت کے منہ میں ہو بھوک اور پیاس کی شدت کی وجہ سے تڑپ رہا ہے کہ اب تب میں اس کی جان نکل جائے گی, مجبوری کی حالت میں پہنچ چکا ہو, تو اسلام نے اجازت دے دیا ہے. فمن اضطر فی مخمصۃ غیر متجانف للإثم, اجازت دے دیا کہ اضطراری کیفیت اگر آ گئی ہے اسی مجبوری کی تو میتا اس کے لیے جائز ہے. مردار, مردار حرام کر دیا ہے اسلام نے, پر اس شخص کے لیے جائز ہے جو اس حالت سے گزر رہا ہو. تو ہم نے تو فائدہ اٹھایا لیکن ایک مخصوص حالت میں, اس لیے کہا گیا بلا حاجہ. اور اسی طریقے سے ایک تو ہے جس کا تعلق جان کے جانے سے ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ جان تو نہیں جا رہی ہے پر کچھ خسارہ ہو رہا ہے, نقصان ہو رہا ہے. مثال کے طور پر بکریوں کا ریوڑ ہے اور اندیشہ ہے کہ بھیڑیا آئے اور انہیں نقصان پہنچا دے, تو ان کی حفاظت اور نگرانی کے لیے کچھ کتوں کو متعین کر دیا جائے. تو کتے پابندی کے ساتھ اپنی یہ ذمہ داری ادا کرنے میں کامیاب رہیں گے.
تو ایسے موقع پر اگر کوئی شخص نگہبانی کے لیے کتوں کو رکھتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ اس حاجت کی وجہ سے وہ فائدہ اسے حاصل ہو رہا ہے. عام حالات میں کتے کا خریدنا اور بیچنا جائز نہیں ہے جیسا کہ آگے ذکر کیا جائے گا, پر بعض حالات میں اور جو کہ حاجت کے حالات ہوتے ہیں اس میں شکاری کتے یا حفاظتی کتے اسلام نے اجازت دے دیا ہے انہیں استعمال کرنے کی. یہ ہے اس کا معنی اور مفہوم بیع کا, لینا اور دینا مال کا, اور مال کا یہ معنی اور مفہوم ہے جیسا کہ ابھی میں نے ذکر کیا کہ مال کہتے ہیں ہر اس چیز کو جس سے فائدہ اٹھایا جانا ممکن ہو بغیر کسی حاجت اور ضرورت کی. اس مفہوم کو ذہن نشین رکھتے ہوئے آگے کی گفتگو کو ہم ذہن نشین کریں. یہ ایک مفہوم ہے کہ قرآن اور حدیث میں جہاں کہیں بھی بیع آیا ہوا ہے اسی مفہوم کے تحت میں اس بیع کا معنی بیان کیا گیا ہے. اللہ رب العالمین کا فرمان وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ, اللہ نے بیع کو حلال قرار دیا, تو بیع سے یہی مراد ہے جو ابھی آپ کے سامنے بیان کیا گیا. یہاں چند اہم باتیں جو بیع کو عملی شکل میں لانے کے لیے ہمیں انجام دینی ہے تاکہ شریعت کی روشنی میں وہ عمل صحیح اور درست پائے. کچھ ایسے کام, کچھ ایسی چیزیں جنہیں اپنانا ضروری ہے. آئیے, نمبر ایک, ہمیں ایسے موقع پر یہ جاننا ہوگا کہ سودا جو بھی ہم کریں, کاروبار جو بھی ہم کریں, اس کے کچھ ارکان ہیں اور کچھ شروط ہیں. ارکان سے مراد کہ اس سودے کی بنیاد انہی چیزوں پر قائم ہے, اگر یہ نہیں ہے تو سودا نہیں ہے شریعت کی نگاہ میں. تو یہ ہے بنیادیں کیا ہیں جسے اسلام نے ہمارے لیے بحیثیت رکن اور بحیثیت بنیاد کے طے کیا ہے. یہ کل بنیاد چار چیزیں ہیں. نمبر ایک, خریدنے والا شخص. نمبر دو, بیچنے والا شخص. خریدنے اور بیچنے والے افراد, یہ دو لوگ ہو گئے, دونوں رکن ہیں. دونوں کا پایا جانا کسی بھی کاروبار کے لیے ضروری ہے, ایک طرف خریدنے والا ہو اور دوسری طرف بیچنے والا ہو. نمبر تین, سامان جس پر کاروبار کرنا ہے, سامان کا پایا جانا. اگر سامان نہیں ہے درمیان سے تو پھر وہ بیع نہیں ہوگا, سامان کا پایا جانا ضروری ہے. نمبر چار, دونوں کے درمیان کچھ ایسی چیزوں کا پایا جانا کہ جس کے ذریعے سے یہ سودا اپنی انتہا کو پہنچے, کچھ کلمات, کچھ تصرفات, کچھ الفاظ. جیسے ایک کہے میں نے خریدا, ایک کہے میں نے بیچا, اس نے کہا میں نے خریدا, دونوں کے درمیان کچھ ایسی چیزوں کا پایا جانا کہ جس پر اس بیع کا کی بنیاد ہے خریدنے اور بیچنے کی. یہ چار اہم باتیں ہیں جن کا نام ہے ارکان, بیع کے ارکان, خریدنے اور بیچنے کی بنیادی وہ چیزیں کہ جس پر یہ عمارت کھڑی ہے, خریدنے والا,
بیچنے والا اور وہ سامان جس کے اوپر سودا ہو رہا ہے، نمبر چار وہ الفاظ اور کلمات جس کے ذریعے سے اس سودے کو آخری شکل دی جا رہی ہے۔ یہ چار بنیادی باتیں ہیں۔ اب آئیے اس کے بعد وہ شروط جن کا کسی بھی سودے کی کے لیے پایا جانا ضروری ہے، شروط جن کا پایا جانا از بس ضروری ہے، اس کے بغیر اس سودے کا شریعت کی نگاہ میں اعتبار نہیں ہے۔ یہ کل کتنے ہیں؟ یہ کل سات ہیں، سات شروط ہیں۔ ان ساتوں شروط کا پایا جانا ضروری ہے۔ نمبر ایک، سودے کے وقت، سودا کرتے وقت سامان کا موجود ہونا، یہ شرط۔ ایسا نہ ہو کہ سودا کیا گیا اور سامان ہے ہی نہیں، وہ سامان جس پر سودا کیا جا رہا ہے، جس پر کاروبار کی بنیاد رکھی جا رہی ہے، وہ سامان سرے سے موجود ہی نہیں ہے، یا تو اس کی بنیاد ڈالی گئی ہے پر ابھی اس کا وجود آیا نہیں، یا ابھی اس کی بنیاد بھی نہیں پڑی ہے اور اس پر کاروبار شروع ہو گیا ہے۔ اس حوالے سے احادیث مبارکہ کے اندر بہت ساری مثالیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی ہیں اور ان سے منع بھی کیا ہے۔ جیسے بطور مثال حمل خریدنے اور بیچنے سے منع فرمایا، حمل، جانور کے حمل کو خریدنا اور بیچنا۔ انسان جانور تو خریدتا ہے، معلوم ہے یہ جانور کتنے میں اسے خریدا اور بیچا گیا، یہ تو کلیئر اور واضح ہے، پر اس کا حمل ہمیں معلوم نہیں کہ وہ حمل وجود میں آئے گا بھی یا نہیں آئے گا، اور آئے گا تو وہ مذکر ہوگا یا مؤنث ہوگا، نر ہوگا یا مادہ ہوگی، نہیں معلوم۔ تو اس کا خریدنا اور بیچنا شریعت کی نگاہ میں جائز اور درست نہیں ہے۔ زمانے جاہلیت میں صرف ایک ہی حمل نہیں، حمل در حمل خریدتے اور بیچتے تھے۔ حمل در حمل کا مطلب یعنی یہ اونٹنی جو ابھی حاملہ ہے، یا یہ گائے جو ابھی حمل سے ہے، یہ بھینس جو ابھی حمل سے ہے، اس حمل سے بچہ ہوگا جو کہ اونٹنی ہی ہوگی، گائے ہی ہوگی، بھینس ہی ہوگی، اور وہ بڑی ہوگی اور وہ حاملہ ہوگی، تو اس حمل کو ہی بیچ رہے ہیں، اور اس کے ذریعے سے جو حمل ہونے والا ہے اس کو بھی ہم بیچ رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی منع فرمایا، حبل الحبلہ، حمل کا حمل۔ اور بھی بہت ساری مثالیں ہیں، لیکن زیادہ مثالیں بیان کر کے باتوں کو لمبا کرنا مقصود نہیں ہے، صرف بات ذہن میں بٹھانی مقصود ہے کہ کس چیز کی بیع ہونی چاہیے، کس چیز پر سودا ہونا چاہیے، وہ جس کا وجود ہے یا وہ جس کا وجود ابھی نہیں ہے، آئندہ ہو سکتا ہے، وہ بھی ضروری نہیں ہے کہ ہوگا، آئندہ ہو سکتا ہے۔ آج کے دور میں اس طرح کی بے شمار مثالیں ہیں، جو لوگ اس طرح کے کاروبار کر رہے ہیں انہیں پتہ نہیں ہے۔ میں ایک مثال کے طور پر آج کے دور کی مثالوں میں سے یہ کہہ سکتا ہوں، 5 سالوں کے لیے اس باغ کو ہم بیچ رہے ہیں، 5 سالوں کے لیے اس باغ کو ہم بیچ رہے ہیں، 5 سالوں کے لیے۔ باغ میں آدمی کو کیا ملتا ہے بتائیے؟ پھل۔ کیا ہمیں یقین ہے کہ پھل آئے گا؟
کیا ہم ضمانت لے سکتے ہیں؟ نہیں, پھل دینے والا اللہ ہے. ہمیں نہیں معلوم کہ اللہ رب العالمین آئندہ سالوں میں اس باغ کے ساتھ کیا معاملہ کرے گا. اس سال جو پھل آیا ہوا ہے کیا اسی طرح سے آنے والے سالوں میں بھی ہوگا یا اس سے ہٹ کر کے ہوگا؟ نظام قدرت صرف رب کے پاس ہے, کسی اور کے پاس نہیں ہے. 5 سالوں کے لیے ہم نے اسے بیچ دیا اور فلاں نے خرید لیا امید سے کہ ایسا ہی ہوگا, منع کیا شریعت نے. کیوں؟ یہ بیع معدوم ہے, موجود نہیں ہے. موجود کی بیع ہوگی, معدوم کی نہیں ہو سکتی. ابھی جو موجود ہے اس کا آپ کر سکتے ہیں, آئندہ کیا ہوگی آئندہ کرنا, ابھی نہیں. جس کا ابھی وجود نہیں ہے ابھی نہیں کر سکتے ہیں. یہ سلسلہ لوگوں میں جاری ہے. اور بھی بہت ساری شکلیں آج کے دور میں ہیں, پر یہ مثال واضح کرتی ہے کہ ہمیں ان سب چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہے. دوسری شرط, سامان ایسا ہو جس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہو. دوسری شرط یہ ہے, جس سامان پر کاروبار ہو رہا ہے, سودا ہو رہا ہے, وہ سامان ایسا ہو کہ جس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہو. البتہ جس سامان سے فائدہ اٹھایا جانا ممکن نہ ہو اس پر سودا نہیں رکھا جا سکتا, سودا نہیں کیا جا سکتا. کیونکہ آدمی سودا کس لیے کرتا ہے؟ فائدہ اٹھانے کے لیے. اگر سامان ایسا ہے کہ جس سے فائدہ اٹھایا جانا ممکن نہیں ہے تو نہیں کر سکتا. کوئی ایسی چیز کہ جو بے سود ہے, کوئی نفع اور کوئی فائدہ اس کے اندر نہیں ہے, اسے نہ تو خریدا جا سکتا ہے اور نہ ہی اسے بیچا جا سکتا ہے. بے شمار اس کی مثالیں ہیں, جیسے میتا ہی جس کی مثال ابھی آئی, ظاہر سی بات ہے کہ اس سے فائدہ اٹھایا جانا ممکن نہیں ہے, اس لیے اس پر کاروبار نہیں ہو سکتا. ایک مثال آج کے دور کی میں پیش کر رہا ہوں, ممکن ہے آپ لوگوں کے علم میں ہو اور ضرور ہوگا جب آپ اس میدان سے ہیں. جو غلاظت ہے آدمی کی, ایک ہے پیشاب اور ایک ہے پاخانہ. پاخانے کی جو غلاظت ہے آج اس پر بھی سودا ہو رہا ہے. لوگ کمپنیاں قائم کیے ہوئے ہیں اور اس مادے کو اکٹھا کرتے ہیں, اکٹھا کر کے مشینوں کے ذریعے سے اسے ریفائن کر کے اور مختلف چیزیں, گیس اور نہ معلوم کیا کیا چیزیں تیار کرتے ہیں. بہت سارے سامان وہ تیار کرتے ہیں, مجھے ان سب چیزوں کا تفصیلی علم نہیں ہے, لیکن ریفائن کرنے کے بعد بہت سارے کاموں میں اسے استعمال کیا جاتا ہے. اور اس کی جانکاری ہمیں تب ہوئی جب وہ کمپنی والے یہاں بھی پہنچے کہ ایک بڑی تعداد ہے یہاں بچوں کی, اور اگر آپ ہمیں یہاں مشین لگانے کی اجازت دے دیں تو ہم ماہانہ آپ کو, اس وقت بچوں کی تعداد مشکل سے 100, 125, 150 کے قریب رہی ہوگی, آپ کو ماہانہ تقریباً 1.5 لاکھ روپے تک ہم دیتے رہیں گے, اور جو کچھ ان کو کرنا ہے وہ اپنا سسٹم کے تحت میں اپنا عمل جاری رکھیں گے. بس زمین دے دیجئے تاکہ وہ اپنی مشینیں وہاں فٹ کر کے اپنے کاروبار کو آگے بڑھا سکیں. ذمہ داران نے بڑی خوشی کا اظہار کیا کہ بے شمار مسائل جس میں ہم پھنسے ہوئے تھے اور مستقل انکم نہ ہونے کی وجہ سے پریشانیاں تھیں, اللہ رب العالمین نے ایک راستہ کھول دیا ہے. پر آپ کو بخوبی معلوم ہے کہ وہ چیز جو جائز اور درست نہ ہو
اسے قبول نہیں کیا جا سکتا ہے چاہے جتنا اس میں ظاہری فائدہ اور نفع نظر آئے. چونکہ اللہ نے اسے حرام قرار دیا ہے ایک غلیظ چیز کو, تو اس سے فائدہ اٹھائے جانا ممکن نہیں ہے. ایسی چیزوں سے فائدہ, نجس ہے کہ نہیں, نجس چیزوں کو قابل استعمال بنایا جائے, کیا آپ اسے دھل کر کے اسے پاک کر لیں گے؟ نہیں کر سکتے. نجس نجس ہی رہے گی, سب کو نجس کر دیں گے. اس لیے ایسی چیزوں کے ذریعے سے فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا. علی کل حال چیزیں پائی جاتی ہیں, اسی لیے شرط ہے کہ وہ سامان جس پر کاروبار ہو وہ قابل انتفاع ہو, اس لائق ہو کہ اس سے فائدہ اٹھایا جائے. اب جیسے آپ کہیں کہ میں یہ سامان آپ کے ہاتھ سے اتنے میں بیچ رہا ہوں, آپ موٹر سائیکل لے لیں کہ موٹر سائیکل ہم خرید رہے ہیں آپ سے 50,000 روپے میں, کیا یہ قابل انتفاع سامان ہے؟ یقیناً آپ یہ کاروبار کر سکتے ہیں, فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو اس شرط کے اعتبار سے یہ سودا اور یہ سامان صحیح اور درست ہے. اس طرح کی بے شمار چیزیں ہیں. کتنی شرطیں ہو گئیں؟ دو شرطیں. تیسری شرط, جس سامان پر کاروبار ہو رہا ہے, سودا چل رہا ہے, وہ بائع بیچنے والے کی ملکیت میں ہو. جو شخص بیچنے والا ہے وہ اس کا مالک ہو. اگر مالک نہیں ہے تو پھر اسے نہیں بیچ سکتا. مالک ہونا, سامان کا مالک اگر نہیں ہے تو اسے نہیں بیچا جا سکتا. آپ ذرا غور کریں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں, لا تبع ما لیس عندک, آپ کے پاس جو سامان نہیں ہے اسے مت بیچیں. یہ ترمذی وغیرہ کی روایت ہے, جو سامان آپ کے پاس نہیں ہے اسے نہ بیچیں. آپ کے پاس ایک گراہک آتا ہے اور آپ کے پاس دکان ہے لائٹ کی, وہ آپ سے کہتا ہے ہمیں 100 پیس چاہیے یہ لائٹ, پر ہماری دکان کے اندر مشکل سے 10 پیس ہوگی, تو ہم کیا کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے, سودا ڈن ہو گیا اور انہوں نے بیانے کے طور پر کچھ رقم دے دی, کلیئر ہے. اگر انہیں پرچی بھی چاہیے تو لکھ کر کے وہ دے دیں گے, اور انہیں ٹائم دے دیا جاتا ہے کہ 1 دن میں 2 دن میں آپ کے پاس یہ سامان پہنچ جائے گا. کیا ایسا کرنا صحیح ہے؟ ہوتا ہے ایسا کہ نہیں ہوتا؟ بہت ہوتا ہے, اور بہت ساری دکانوں میں ہوتا ہے, اور لوگ سمجھتے ہیں ایسا کرنا صحیح ہے, پر صحیح نہیں ہے. ایسا کرنا جائز اور درست نہیں ہے. کتنا ہم بیچ سکتے ہیں؟ جتنے کہ ہم مالک ہیں. ابھی 10 پیس ہمارے پاس ہے, 10 بیچ سکتے ہیں ہم. اگر باقی 90 پیس ہمیں اور بیچنی ہے تو اسے ہم خرید لیں. لوگ اس میں کھیلا چلتے ہیں. پڑوسی کے ہیں جس کے پاس یہ کسٹمر نہیں گئے ہیں, ہم جاتے ہیں اور اس کی دکان سے اٹھا لاتے ہیں, چلتا ہے ایسا آپس میں. ان کے یہاں سے لے آئے, ان کے پاس کسٹمر آتے ہیں, ہمارے یہاں سے لے جاتے ہیں. کس حیثیت سے؟ حیثیت کیا ہوتی ہے نہیں معلوم, بس کر رہے ہیں ایسا. کس حیثیت؟ کیا ہم نے ان سے خریدا؟ نہیں معلوم ان کو کیا, کس حیثیت سے لے رہے ہیں. اگر اسے ہم خرید لیتے ہیں اور کسٹمر کسی وجہ سے کینسل کر دیتا ہے اپنا پروگرام کہ نہیں بھائی ہمیں نہیں چاہیے, آپ 90 پیس کا انتظام کیے, 10 آپ کے پاس موجود تھا, جب آپ پورا کر چکے
تو کچھ گڑبڑی اس کے سمجھ میں آئی یا اس کے کسی بھائی نے مشورہ دیا کہ اس کمپنی کے بجائے فلاں کمپنی کا لیں گے زیادہ بہتر رہے گا, کینسل. اب وہ 90 پیس جو ہم نے ادھر ادھر سے جمع کیا تھا ہم نے کیا کیا, جہاں سے لائے وہاں سے واپس. پھر تو یہ ہم مالک نہیں تھے تبھی تو ہم نے واپس کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تبع ما لیس عندک, جو تمہارے پاس نہیں اسے مت بیچو. اگر اسے ہم نے 90 پیس خرید لیا تو گرچہ اس نے پسند نہیں کیا ہم وہ ہماری ہی اب ہماری دکان میں رہے گی وہ, اب انہیں جس پر ہمارا اتفاق تھا اتنا ہم پیسے ان کو دے دیں گے. اگر ایسا کرتے ہیں تو صحیح ہے, یعنی ہم نے فوری طور پر وہی چیز اور جگہوں سے اکٹھی کی, خرید کر کے کسٹمر کو پسند آئے نہ آئے اب وہ چیز ہماری ہو گئی. اگر اس ارادے سے اور اس حیثیت سے ہم اسے ہم لاتے ہیں اور پھر زمون کو دیتے ہیں تو الحمدللہ وہ صحیح اور درست, لیکن لائے اور واپس کیے یہ والا سسٹم تو یہ مالکانہ حیثیت نہیں, یہ کوئی اور حیثیت بن سکتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تبع ما لیس عندک, مالک ہونا ضروری ہے. کوئی بھی سامان بیچنا ہو تو بیچنے سے پہلے ہم دیکھیں ہم کتنی چیزوں کے مالک ہیں, اتنی چیزیں بیچ سکتے ہیں. سیمنٹ ہمیں چاہیے 200 گونی پر دکان کے اندر تو کوئی خاص نہیں, دکان میں خالی لکھنے پڑھنے کا کام ہو رہا ہے, وہ کمپنی میں آرڈر دیتا ہے اور طے کر کے اور اسے کاغذ دے دیا جاتا ہے 10 دن میں آپ کے پاس سامان پہنچ جائے گا. ہوتا ہے, کاروبار کرنے والے جانتے ہیں جن کے یہاں بھی اس طرح کی بلڈنگیں وغیرہ بنتی ہیں, بنواتے ہیں گھر اپنا مکان دکان جو بھی, تو انہیں اس چیز کی ضرورت پڑتی ہے. دکان میں جاتے ہیں اور دکان والا ریفر کر دیتا ہے, لیکن اس کو نہیں ریفر کرتا ہے, اسے تو کاغذ دے دیتا ہے, اسے پیسے لے لیتا ہے اور سامان کہیں اور سے آتا ہے. کیا اور جگہوں سے سامان آنے کا مفہوم یہ ہے کہ وہ ہماری ملکیت میں تھا؟ نہیں. پھر کس حیثیت سے, کس حیثیت سے فلاں شخص نے ہمارے ساتھ سودا کیا؟ مالکانہ حیثیت سے سودا کیا اس نے, پر وہ مالک نہیں ہے. اسی لیے جھگڑے ہمارے اور آپس میں ہمارے درمیان ہوتے ہیں. ایک بات آگے بڑھنے سے پہلے اگر یہ کہہ دوں یہاں پر, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کی مناسب جگہ ہے, کہ شریعت اسلامیہ میں آپ دیکھیں گے عموماً, آگے اس کا تذکرہ آئے گا, عموماً شریعت اسلامیہ میں ہر اس چیز کو جو نزاع کا, جھگڑے کا, لڑائی کا, اختلاف کا ذریعہ بن سکتا ہے اسے حرام کر دیا ہے. سارے سودے, وہ سارے سودے اگر عمومی طور پر مکمل سودے کے تعلق سے شریعت کے جو جملہ احکام اور مسائل ہیں اس پہ اگر غور کریں گے تو یہ نتیجہ ہمارے اور آپ کے سامنے آئے گا کہ بہت سارے سودوں سے شریعت اسلامیہ نے منع کر دیا ہے. وجہ کیا ہے, آپ اس کی گہرائیوں میں جائیں گے تو اس نتیجے تک ضرور پہنچیں گے کہ سماج کے اندر بگاڑ کا وہ ذریعہ بن رہا تھا, سماج کے اندر نقصان کا وہ سبب بن رہا تھا, اور سماج کے لوگوں کے درمیان نا اتفاقی کا, اختلاف کا وہ ذریعہ بن رہا تھا, دل کے اندر میل آنے کا اور جھگڑے کا, لڑائی کا ذریعہ بن رہا تھا. شریعت اسلامیہ نے ایسے سارے ذرائع پر پابندی لگا دی, منع کر دیا. تو اس لیے ہمیں ناراضگی نہیں ہونی چاہیے اگر شریعت اسلامیہ کی طرف سے کسی سودے پر پابندی آتی ہے تو وہ خود ہماری اپنی مصلحت کے لیے آتی ہے کہ ہمارے درمیان پیار, محبت, اتفاق کا سلسلہ جاری رہ سکے. آگے اس کے تعلق سے کچھ باتیں اور آئیں گی, ابھی سرسری طور پر اس کی طرف میں نے اشارہ کیا ہے. تو یہ تیسری شرط تھی, کیا
مالک ہونا, مالک ہونا, سامان کا مالک ہونا. یہ جو میں نے دوسری مثال دیا, آپ نے اس کا کوئی حل پیش نہیں کیا کہ کیسے پھر کاروبار کریں گے. اگر ہمیں سیمنٹ کی ضرورت پیش آئی اور ہم دکان میں گئے, اور اگر کسان ہیں تو ان لوگوں کو ضرورت پیش آتی ہے کھاد کی, جو لوگ کھیتوں میں کام کرنے والے ہیں تو انہیں بڑی مقدار میں کھاد کی ضرورت پڑتی ہے, اور جو بلڈنگوں کا کام کرنے والے ہیں انہیں سیمنٹ وغیرہ کی بڑی مقدار میں ضرورت پڑتی ہے, پینٹ وغیرہ کی بڑی مقدار میں ضرورت پڑتی ہے وغیرہ. تو ایسے میں کیا کیا جائے, یا وہ کیا کریں, کرنا کیا چاہیے, صحیح کیا ہے, ابھی جو کر رہے ہیں کیا وہ صحیح ہے؟ ابھی معلوم ہوا کہ مالکانہ حیثیت سے نہیں کر رہے ہیں, اس لیے وہ صحیح اور درست نہیں ہے. ہونا یہ چاہیے, اس کا جو صحیح طریقہ ہے کہ ہمارے پاس تو یہ سودا نہیں ہے, یہ سامان ہمارے پاس نہیں ہے, پر کمپنی میں ہے, کمپنی سے ہم رابطہ قائم کر کے اور وہ چیز ہم آپ کو دے سکتے ہیں. کمپنی کا جو ریٹ ہوگا اس ریٹ پر آپ لے لیں, کمپنی کا جو ریٹ ہوگا اس ریٹ پر ہم آپ کو یہ سودا دیں گے, اور محنتانہ کچھ ہمارا اپنا اتنا ہوگا. یہ صحیح اور درست ہے. مثال کے طور پر 320-25-30 روپے میں ایک بوری آپ کی پڑے گی, یہ فلاں نام کا یہ سیمنٹ ہوگا جو آپ کو دیا جائے گا, یہ کمپنی کا ریٹ ہے, وہاں سے لکھ کر کے آئے گا, آپ اس چیز کو ادا کریں گے بحیثیت قیمت کی, اور بحیثیت ایک واسطہ کے, میں جو بیچ میں اس چیز کو ڈیل کر رہا ہوں تو ہمارے لیے اتنا ہوگا. محنتانہ متعین کرنا ہوگا, وہ اپنا متعین کر دے گا اتنا روپے, 10 روپے 20 روپے ہر بوری کے پیچھے, یا پورے سودے کے پیچھے اتنا روپیہ وغیرہ, جو بھی ہو دونوں اتفاق کر لیں. تو اب جائز کیسے ہوا؟ خریدنے والا کون؟ وہ شخص جسے چاہیے, اور بیچنے والا کون؟ کمپنی. کیا کمپنی اس کے مالک ہے؟ مالک ہے. تو ایک طرف خریدنے والا, دوسری طرف بیچنے والا, اور یہ سامان, یہ بیچ میں دونوں کو جوڑنے والے ہیں, کیونکہ مالک نہیں ہے. ایک شکل تو اس کی یہ ہے, اس کو صحیح اور درست بنانے کے لیے. دوسری شکل یہ ہے کہ اگر آپ کوئی چیز پسند نہیں آتی تو اسے ہم لے لیتے ہیں, خرید لیتے ہیں, وہ خود خرید کر اپنے گوڈاؤن کے اندر لا کر کے رکھ لیں, وہ خود خرید کر کے اپنے گوڈاؤن میں, جہاں بھی ان کی اپنی جگہ ہو وہاں رکھ لیں. اور کسٹمر کو چاہیے تو جس کو بھی چاہیے وہ وہاں سے سیل کرتے رہیں, جس کو بھی چاہیے وہ سیل کرتے رہیں. کیا وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کمپنی سے ڈائریکٹ ہم خرید کر کے اور پھر ان کو دے رہے ہیں, چونکہ ان سے انہوں نے کیا لے رکھا ہے؟ بیانہ. بیانہ کا مطلب سودا دونوں کے درمیان ہو چکا ہے, تو خریدنے والا کوئی اور ہے, آپ نہیں, آپ نہیں ہیں. اگر سامنے والے سے آپ بیانہ نہیں لیتے ہیں, کچھ بھی نہیں لیتے ہیں, بات چیت آپ کی ہوتی ہے کہ ہاں انہیں چاہیے, پر یہ کنفرم نہیں ہے, اور آپ جا کر کے خریدتے ہیں تو آپ کس کے سر پر رکھیں گے؟ اپنے پاس رکھیں گے, کیونکہ آپ مالک ہو چکے ہیں. اگر اب اسے چاہیے تو ابھی یا بعد میں جس کو جب چاہیے آپ کے پاس سے لے سکتے ہیں. یہ دو شکلیں ہیں, یا تو مالک کی حیثیت سے بیچیں مالک ہو جانے کے بعد, اور یا پھر اس حیثیت سے بیچیں کہ وہ واسطہ ہے, بیچنے والے نہیں, مالک نہیں بلکہ بتانے والے ہیں. نمبر چار, چوتھی شرط یہ ہے کہ عقد کے دوران جب سودے کی یہ بات چیت چل رہی ہو تو اس دوران بندہ کیا کرے؟ اس سامان کو
جب تک کہ اس پر قبضہ اس کا نہ ہو جائے دوسرے کے ہاتھ سے نہیں بیچ سکتا، قبضہ ہونا شرط. مالک ہونا اکیلے کافی نہیں ہے، مالک ہونے کے ساتھ ساتھ ہمارا اس پر کنٹرول ہو. کنٹرول، کنٹرول کا مطلب ہوا ہم چاہیں جیسا چاہیں اس میں ویسا کریں، یہ کنٹرول ہے. ہم نے فلاں جگہ ایک زمین خریدی اور فلاں نے بیچ دیا، ہمارے نام سے رجسٹر کر دیا گیا، پر جب وہاں ہم گئے کچھ کاروبار کرنے کے لیے، کمپنی ڈالنے کے لیے، دکان ڈالنے کے لیے، مکان بنانے کے لیے، کاشت کرنے کے لیے، جب ہم وہاں گئے تو وہاں چند لٹھ باز کھڑے ہو گئے. کہا آپ یہاں کس لیے آئے ہیں؟ کہا بھائی ہم نے اس کو خریدا ہے. کہا یہاں سے آپ نکل لیں. انہوں نے وہاں سے ان کو مار بھگایا. بھائی ہم مالک ہیں اس کے، لیکن ان کے سامنے ایک نہ چلی، وہ مالک نہیں ہے، پر انہوں نے قبضہ دینے سے انکار کر دیا. وہ بیچنے والا بھی شخص نہیں ہے، جس کی زمین ہے وہ لوگ نہیں ہے، دوسرے پتہ نہیں کون ہے، پر انہوں نے قبضہ جمع لیا ہے اور وہ اس سے ٹس مس نہیں ہو رہے ہیں، الگ نہیں ہو رہے ہیں. تو کیا اس زمین کو ہم دوسرے کے ہاتھ سے بیچ سکتے ہیں؟ نہیں بیچ سکتے، جائز ہی نہیں. جب تک کہ بیچنے والے کے اختیار میں وہ زمین نہ آ جائے، کنٹرول میں وہ زمین نہ آ جائے، وہ کسی اور کے سر نہیں مڑ سکتا. ٹوپی پہنانا لوگوں کو آج کل آسان ہو گیا ہے. چلو ہمارا کنٹرول نہیں ہے، ہم کسی اور کے ہاتھ سے بیچ دیتے ہیں. نہیں نہیں، تو وہ آدمی تھوڑا تگڑا ہے، پاور والا ہے، وہ کنٹرولنگ کر لے گا. بیچ نہیں سکتے ہیں، اس آدمی کی مدد آپ لے سکتے ہیں. جب آپ کے کنٹرول میں آ جائے پھر آپ بیچ سکتے ہیں. کنٹرول میں آنے سے پہلے بیچنے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، من ابتاع طعاما، جو شخص کوئی غلہ خریدے، فلا یبیعہ حتی یستوفیہ، تو اسے نہ بیچے جب تک کہ اس پر قبضہ نہ کر لے، جب تک کہ بعض روایت میں ہے حتی یقبضہ، یہاں تک کہ اس پر قبضہ ہو جائے. یہ صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے. یقبضہ کے الفاظ صحیح بخاری میں معلق ہے، صحیح مسلم میں بھی ہے. جب تک کہ اس سامان پر بیچنے والے کا قبضہ نہیں ہے، وہ اور کے ہاتھ سے سودا نہیں کر سکتا، بیچ نہیں سکتا. تو اس میں غلے کا ذکر ہے اس روایت میں، کہ اگر کوئی شخص کسی سے غلہ خریدے تو جب تک کہ اس پر قبضہ نہ ہو جائے نہ بیچے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ اس روایت کو بیان کرنے کے بعد فرماتے ہیں، وَأَحْسِبُ كُلَّ شَيْءٍ مِثْلَهُ، میرا خیال ہے، صحابی کہتے ہیں، میرا خیال ہے ساری چیزوں کا حکم غلے جیسا ہے. ساری چیزوں کا حکم، کل شے مثلا، غلے کا جو حکم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بیان فرمایا، وہی حکم ہر چیز کے اندر ہے. یعنی جس چیز کا بھی سودا ہو تو وہ اس سودے کے اندر شرط یہ ہے کہ بیچنے والا پہلے اپنے کنٹرول میں اس چیز کو رکھے، قبضے میں رکھے، پھر بیچے. قبضے کی شکلیں الگ الگ ہیں سامان اور سودے کے اعتبار سے. بعض روایات میں ہے حتیٰ یکتا لہو، یہاں تک کہ اسے ناپ لے، صحیح مسلم کی روایت میں ہے یکتا لہو، ناپ لے. اس دور میں ایک شکل تھی قبضے کی، کہ آپ نے غلہ اسے لیا ہے، آپ اپنا بوریا لے کر کے جائیں اور اس کے اندر غلے کو ناپ کر رکھ لیں، یہ آپ کا ہو گیا. آج کے دور میں قبضے کی جو بھی شکل ہو، پرانی شکل ہے الحمدللہ، اگر کوئی اور شکل میں قبضے ہو رہے ہیں، قبضے کا معنی اس کا اپنا کنٹرول ہو اور وہ جو چاہے تصرف کر سکے، یقیناً کر سکتا ہے. مثال کے طور پر پاور آف اٹارنی آج کے دور میں جاری ہے، یعنی ہم نے کسی کو پاور آف اٹارنی دے دیا،
اب وہ اس کے اندر قانونی اعتبار سے کر سکتا ہے, جو چاہے تصرف کر سکتا ہے, کسی طرح کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے. تو یقیناً اگر اس کے ذریعے سے ممکن ہے کسی علاقے کے اندر یا پورے ملک کے اندر تو اس کا اعتبار ہوگا, لیکن اگر اس کے باوجود بھی ممکن نہ ہو بلکہ اس جگہ کو خالی کرایا جائے ایسے لوگوں سے کسی بھی ذریعے سے, جب تک ایسا نہ ہو جائے اس وقت تک اس جگہ کو خالی کرایا جانا رکاوٹ والی شکلوں سے, جب تک ایسا نہ ہو جائے اس وقت تک گویا کہ ان کا قبضہ اس جگہ پر نہیں ہو سکا. تو اس کے اندر دو شکلیں آتی ہیں, ایک منقولہ اور ایک غیر منقولہ جائیداد. کچھ ایسے سامان جسے آپ یہاں سے اٹھا کر وہاں رکھ سکتے ہیں, پنکھے آپ نے خریدے آپ اس کو یہاں سے اٹھا کر وہاں لے جا سکتے ہیں, ضروری ہے کہ آپ اس کو وہاں سے منتقل کریں جہاں سے آپ نے خریدا ہے. یہ نہیں کہ آپ نے خریدا کاغذ پر اور آپ نے پیسے پیمنٹ کر دیے, ان کے پاس پیسے پہنچ گئے اور سامان جہاں کا تہاں پڑا ہوا ہے اور آپ نے پھر اس کی آگے کارروائی کر دی. ہاں بھائی ہمارے پاس اتنے سامان ہیں اور آپ نے نیٹ کے اوپر آپ نے دے دیا, جس سے سامان خریدنا ہو اس نمبر پر کانٹیکٹ کریں. کانٹیکٹ کیا کسی نے اور آپ نے کچھ نفع لے کر کے وہ سب کو بیچ دیا, کہاں ہے سامان, فلاں جگہ سے رابطہ کر لو آپ. ابھی وہ سامان اسی جگہ پر ہے, اس نے کسی اور گراہک کے ساتھ اس سامان کو بیچ دیا. یہاں سود داخل ہو جاتا ہے, اسی لیے عبداللہ ابن عباس نے اس کی تفسیر کرتے ہوئے طاؤس ان سے پوچھتے ہیں کہ ایسا کیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبضے کی بات کہی, کہا تم دیکھتے نہیں کہ لوگ سونے اور چاندی کے ذریعے سے سامان خریدتے ہیں اور سامان وہیں کا وہیں رہتا ہے اور تبادلہ جو ہوتا ہے سونے اور چاندی کا ہی ہوتا رہتا ہے کمی اور زیادتی کے ساتھ, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے جیسا کہ آگے آئے گا. سونا سونے سے بیچنا ہے تو برابر کمی زیادتی نہیں ہو, اور یہاں کمی زیادتی ہو رہی ہے. 100 روپے میں ہم نے خریدا تھا, 110 روپے میں ہم نے بیچا, کمی زیادتی ہو گئی, یہ زیادتی ہے سود بھی جائے گی کیونکہ روپے کا روپے سے تبادلہ ہو رہا ہے, جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کا الذهب بالذهب ربا الا ها وها, سونا سونے سے بیچنا ہے تو برابر ہاتھوں ہاتھ نقد. اور یہاں جو معاملہ ہوا, یہاں پیسے پیسے سے بک رہا ہے, سامان الگ پڑا ہوا ہے, پیسہ پیسے سے بک رہا ہے, لیکن پیسہ کم اور زیادہ ہو رہا ہے. خریدا ہم نے کم میں اور بیچ رہے ہیں زیادہ میں, 80 میں ہم نے خریدا 90 میں ہم بیچ رہے ہیں, 90 میں خریدا 100 میں ہم بیچ رہے ہیں, 100 میں ہم نے خریدا 110 میں ہم بیچ رہے ہیں, پیسے بڑھ رہے ہیں. وہ برابر پیسے نہیں ہے, یہ سود ہے. ریبن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ریبن کی ربا ہے, یہ سود ہے. تو قبضے کی بات کیوں کہی, تاکہ سود سے ہم اپنے آپ کو بچا سکیں. سود موضوع سے متعلق سوال یا آخر میں کریں, اگر نوٹ کر لیں گے تو اچھا رہے گا, اس لیے کہ بعض سیشن میں سوالات کا وہ نہیں رکھا گیا ہے, لیکن ان سوالات کے لیے مستقل ایک وقت رکھا گیا ہے. مثال کے طور پر ابھی جو مجھے یاد آ رہا ہے, لوگوں کو پروگرام پورا سنانا چاہیے تھا, مغرب کے بعد مکمل ایک گھنٹے کے سوال اور جواب کا وقت لکھا ہوا ہے. پروگرام آرگنائز کرنے والے لوگ جانتے ہیں کہ کس کس وقت میں سوالات کے لیے رکھا گیا ہے. تو اگر آپ لوگ سوالات اپنے نوٹ کرتے رہیں, جو بھی سوال آئے اسے نوٹ کر لیں, تاکہ جب اس کا وقت رہے تو سوال اور جواب کے اندر وہ سب باتیں آ سکیں, کیونکہ ہر وقت اگر یہ سلسلہ جاری کریں گے تو باتیں آگے بہت مشکل سے کچھ ہی باتیں آگے بڑھ پائیں گے. ہر ایک کے اندر دیا ہوا ہے, فرسٹ میں بھی دیا ہوا ہے کہ آدھے گھنٹے, وہ 10:30 کا تھا اصل میں پروگرام, یعنی 9:45 سے 10:30 کا تھا, لیکن تھوڑی چینجنگ ہوئی ہے. تو آدھے گھنٹے کا ہے اس میں سوال جواب,
تو میں یہ سات مکمل کر لوں اس کے بعد سوال جواب کریں تو نہیں صحیح ہے؟ ہاں تاکہ ایک کا ایک چیز مکمل ہو جائے. ہاں تو یہ ہوا چوتھی شرط. چوتھی شرط کیا ہے؟ کہ قبضہ ہو جائے سامان پر اس طور پر کہ سامان کو آدمی دوسرے کے حوالے کرنے پر قادر ہو. ایک سامان ہے کہ ہم نے بیچ دیا, اب آپ جانے وہ سامان جانے, اور دوسری شکل یہ ہے کہ ہم نے بیچ بھی دیا اور سامان ان کے ہاتھ میں بھی دے دیا کہ بھائی یہ ہے آپ کا سامان, یہ لو. منقولہ. غیر منقولہ یہ ہے کہ ہم نے اور ان کے درمیان کی جو رکاوٹ والی چیزیں تھیں وہ سب ختم کر دیں اور ان کے حوالے میں ہو گیا, اب آپ اس میں جو چاہیں کر سکتے ہیں, تصرف آپ کو پورا کرنے کا اختیار ہے. تو یہ ضروری ہے. تو ایسا کرنا ضروری ہے کہ آدمی اس پر قبضہ کر لے. نمبر پانچ, پانچویں شرط, جس سامان پر یہ معاملہ ہو رہا ہو اس سامان کے بارے میں جانکاری ضروری ہے. سامان کے بارے میں جانکاری ضروری ہے, علم ہو خریدنے والے کے بھی اور بیچنے والے کے بھی, دونوں کی جانکاری میں سامان کا ہونا ضروری ہے. کون سا سامان ہے؟ جانکاری کی کئی شکلیں ہیں. نمبر ایک, دیکھ کر کے جانکاری, مشاہدہ کر لے آدمی اپنی آنکھوں سے. یہ جس زبان میں ہے تو کافی ٹائم لگے گا ہر نشست کے ساتھ. جی جب بول رہے ہر نشست کے ساتھ. کتنے بجے مجھے ختم کرنا ہے؟ یہ ہم کو چاہیے بس 10 منٹ. اچھا, یعنی 11:30 بجے میں ختم کروں گا تو پھر سوال جواب ہوگا؟ نہیں بس ابھی پھر وقت نہیں بچا, ابھی 10 ہی منٹ ہے, آپ ختم کر لیجیے, اگلے نشست میں رکھیں گے. ٹھیک ہے, ان شاء اللہ. ہاں یہ بتا رہے ہیں کہ ہر نشست کے اندر, ہر بیٹھک کے اندر سوال اور جواب کی گنجائش ہے, پر اس کے اندر وقت کم بچا ہوا ہے, اس لیے اگلی نشست کے لیے سوال و جواب کو مؤخر کیا جائے گا. تو جن بھائی کے ذہن میں سوال ہے, اس لیے کہ 7-8 منٹ اور بچے ہوئے ہیں اور اس کو مکمل کر لیتے ہیں, تو وہ سوالات کو نوٹ کر لیں گے, بہتر رہے گا انشاءاللہ. جانکاری کی شکلیں میں بتا رہا تھا, سامان کی جانکاری کیسے ہوگی؟ آنکھوں سے دیکھ کر کے سامان کو دیکھ لے, خریدنے والا بھی بیچنے والا بھی سامان کو دیکھ لے. دوسری شکل یہ ہے کہ ہم دیکھ تو نہ سکے پر اس کے بارے میں خبر دی گئی ہے, بتایا جا رہا ہے, اور اس کی فوٹو اور اس کی صفات ساری چیزیں ہمارے پاس بیان کر دی گئی ہیں. دونوں کی الگ الگ مثالیں ہیں. مثال کے طور پر یہ نمونہ ہے آپ کے پاس پنکھے کا, کہ آپ جب گئے تو ایک نمونہ وہ رکھے ہوئے ہیں فلاں کمپنی کا, انہوں نے اٹھایا اور آپ کو دکھا دیا, بھائی یہ ہے آپ سامان دیکھ لیں. دوسرا یہ ہے کہ اس کی صفت بیان کی جا رہی ہے, اس کی شکل کیا ہوگی. جیسے آپ کو ایک فلیٹ لینا ہے اور بلڈنگ بنانے والے جو بلڈر ہیں انہوں نے پہلے ہی سے بکنگ شروع کر دی ہے, ہم نے چونکہ ہمیں بھی بکنگ کرنی ہے تو ان سے ہم ایک فلیٹ دو فلیٹ جتنی کی ضرورت ہے اتنا ہم بک کر لے رہے ہیں. بھائی کیا کرنا ہے اس فلیٹ کے اندر, وہ ساری چیزیں بیان کرتے ہیں. بھائی اس کی مساحت اتنی ہوگی, اتنا اسکوائر فٹ ہے جگہ, اور اس کے اندر کیا کیا چیز ہوں گی, بیڈ روم اتنا ہے اور فلاں اتنا ہے فلاں اتنا, ساری چیزیں اس کے اندر اے ٹو زیڈ بیان کی جاتی ہیں. دروازہ اس چیز کا ہوگا, کھڑکی اس چیز کی ہوگی, کچن اس چیز کا رہے گا, ساری چیزیں کر کے بیان کر دی جاتی ہیں, بلڈنگ کے بارے میں بھی اور اس فلیٹ کے بارے میں بھی, ایسے جیسے کہ گویا ہم اپنی آنکھ سے دیکھ رہے ہوں. تو جو چیزیں بیان کی جا رہی ہیں, بتائی جا رہی ہیں, جو اوصاف اس کے ذکر کیے جا رہے ہیں, ان کے اوپر اعتبار کر کے اسے خریدا اور بیچا جا سکتا ہے. یہ دو شکلیں ہیں جاننے کی. تو سامان کو جاننا ہر ایک کے لیے, دونوں کے لیے ضروری ہے, خریدنے والے کے لیے بھی بیچنے والے کے. اگر جس چیز کے بارے میں جانکاری ممکن نہ ہو, مجہول ہو,
دیکھنا ممکن نہ ہو، جاننا ممکن نہ ہو، ایسی چیزوں کی بیع جائز اور درست نہیں ہوگی، کیونکہ اس میں غرر ہوتا ہے، دھوکہ ہوتا ہے، اور بہت سارے جھگڑے اور اختلاف کا ذریعہ اور سب بنتا ہے۔ یہ پانچ ہو گیا۔ چھٹا ہے کہ وہ پاک ہو، نجس نہ ہو۔ وہ سامان جس کی خریداری کرنی ہے، جسے بیچنا ہے، وہ پاک ہو، نجس نہ ہو۔ کیونکہ فائدہ اٹھایا جانا تبھی ممکن ہے جب وہ پاک ہو۔ مسلمان ناپاک چیز سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا، اس کے لیے جائز اور درست نہیں ہے کہ ناپاک چیز کو استعمال کرے۔ ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ پاک ہے اور صرف پاک ہی چیزوں کو وہ قبول کرتا ہے، پاک ہے، پاک ہی چیزوں کو قبول کرتا ہے۔ اس لیے ہم اس کا پورا پورا خیال کریں گے کہ وہ سامان طیب ہو، طاہر ہو، پاک ہو، اس میں نجاست نام کی کوئی چیز قریب اور دور سے نہ پائی جاتی ہو۔ اسی لیے شریعت نے حرام قرار دے دیا ہے خنزیر کا خریدنا اور بیچنا، کتے کا خریدنا اور بیچنا، میتا کا خریدنا اور بیچنا، اور شراب کا خریدنا اور بیچنا۔ یہ سب نجس چیزیں ہیں اور ان کا خریدنا اور بیچنا جائز اور درست نہیں، کیونکہ یہ پاک نہیں ہے۔ فی نفسی ہی وہ پاک ہو۔ اور کچھ دیر پہلے میں نے جو مثال دی تھی بیت الخلاء کی، وہ بھی اس پر فٹ ہو رہی ہے، اس کو بھی خریدا اور بیچا نہیں جا سکتا۔ نمبر سات، خریدنا اور بیچنا ان سامانوں کا جسے شریعت نے حرام کر دیا ہو۔ ابھی آگے میں اس کا ذکر کروں گا کہ وہ کون کون سے سامان ہیں، پورا نہیں، کچھ اہم چیزوں کا بھی ذکر کروں گا کہ وہ کون کون سے ہیں جنہیں شریعت نے منع کیا ہے۔ جن سودوں سے شریعت اسلامیہ نے منع فرمایا ہے ان کو نہ خریدنا اور نہ بیچنا، ان پر بیع اور شراء کا کوئی بھی معاملہ آگے نہ کرنا، یہ ان شروط میں سے ایک شرط ہے۔ مثال کے طور پر جیسے چوری کا مال ہے، کیا اسے ہم خرید اور بیچ سکتے ہیں؟ نہیں، شریعت نے چوری سے منع کیا ہے، تو چوری کے سامان پر بیع اور شراء نہیں ہوگی۔ افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ مسلمانوں کے بہت سارے مارکیٹوں کے اندر ایسے سامان کو خریدنے اور بیچنے میں لوگ ذرہ برابر جھجھک محسوس نہیں کرتے، جس کے بارے میں انہیں یقینی طور پر پتہ ہوتا ہے کہ کمپنی سے چوری کر کے وہ سامان لایا گیا ہے، گورنمنٹ سے چوری کیا ہوا مال ہے۔ چوری کی جانکاری ہو جاتی ہے، پھر بھی چونکہ وہ سستے میں وہ سامان مل جاتا ہے، اس لیے بڑی آسانی کے ساتھ ہم دکان میں اسے لے کر اور مہنگے میں اسے بیچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بہت ساری چوری کی شکلیں ہیں آج کے دور میں، اس طرح کی جو بھی چیزیں ہیں، ایسی کسی بھی چیز کو خریدنا اور بیچنا ہمارے لیے جائز اور درست نہیں ہے۔ یہ سات شروط ہیں جو آپ کے سامنے بیان کیے گئے ہیں۔ امید ہے انشاءاللہ آپ نے ان شروط کو جو ابھی سماعت کیے ہیں، اس کی روشنی میں جو بھی کاروبار اور سودے ہیں ان پر نگاہ ڈالیں گے، اور لوگوں کو بھی جن کے پاس جانکاری اور معلومات نہیں ہیں اسے شیئر کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح راستے پر کتاب و سنت کے قوانین کی روشنی میں ہمیں کاروبار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ صلی اللہ وسلم علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔